अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दर्स कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है झूठ। कज़ब और तकज़ीब दो लफ्ज़ आपने यकीनन सुने होंगे। कज़ब का मानी है झूठ बोलना और तकज़ीब का मानी है दूसरे को झुटलाना और उसे झूठा करार देना। कुरान करीम में कज़ब के मुकाबला में तकज़ीब का लफ्ज़ ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। काफिर और मुशरिक अंबिया की और आयात अलैहिया की तकज़ीब करते थे। कुरान करीम में उसका कसरत से ज़िक्र है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई नबी ऐसा नहीं गुज़रा जिसकी किसी न किसी ने तकज़ीब ना की हो। झूठ बदतरीन जुर्म और गुनाह कबीरा है। ये जमायतों और अफराद को हलाकत और बर्बादी के गड़े तक पहुंचा देता है। झूठा शख्स बदतरीज दोज़ख तक पहुंच जाता है। अपनों और गैरों की नज़र में उसकी कोई इज्जत नहीं होती। उस पर कोई भी एतबार करने के लिए तैयार नहीं होता। झूठे के चेहरे पर नहूसत छा जाती है जिसकी वजह से साहिब बसीरत इंसान देखते ही पहचान लेता है कि ये झूठे का चेहरा है, जबकि सच्चे इंसान के चेहरे पर एक खास किस्म की रौनक और नूर होता है। यहूदियों के बहुत बड़े आलिम हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में हाजिर हुए और चेहरा अनवर पर नज़र डाली तो देखते ही उनके दिल ने गवाही दी कि ये किसी झूठे का चेहरा नहीं हो सकता। चुनाचे उन्होंने फौरन ईमान कबूल कर लिया। इमाम मावरदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आम तौर पर इंसान 5 वजह से झूठ बोलता है। एक, हसूल मुनफ़त और दफ़े मज़रत के लिए। वो ये समझता है कि झूठ बोलकर वो फ़ायदा हासिल कर सकता है और नुकसानात से बच सकता है। ताजिर, दुकानदार, मुलाजिम, दलाल, वकील और मुलाजिम उसी नीयत से झूठ बोलते हैं। दूसरा, अपने कलाम को पुरकशिश बनाने और उसमें तहीर और सनसनीखेज़ी का गज़र पैदा करने के लिए सच्चाई में सादगी, हकीकत और वाक़ियत होती है। उसे जूं का तूं बयान किया जाता है, ख्वाह उसमें किसी के लिए दिलचस्पी का सामान हो या ना हो, जबकि झूठ में किसी शर्त और कैद का लिहाज नहीं। कतरे को दरिया, राई को पहाड़, स्याह को सफ़ेद और सफ़ेद को स्याह साबित करना झूठे इंसान के बाएं हाथ का खेल होता है। बहुत सारे किस्सा गो, जगत बाज और मजलिस आराई करने वाले अपने बयान और गुफ्तगू को दिलचस्प बनाने के लिए झूठ ही का सहारा लेते हैं। तीसरा, ऐसे लोगों को भी कमी नहीं जो महज अदावत, नफरत और बुग़्ज़ व कीना की वजह से झूठ बोलते हैं। दुश्मन पर इल्ज़ाम तराशी और नाकरदा गुनाहों की उसकी तरफ निस्बत करना उनके मुसल्लक में जायज़ होता है। चौथा, ऐसे बदनसीब भी होते हैं कि गलत सोहबत, नाकस तरबियत और अपनी फितरी कमज़ोरियों की वजह से झूठ बोलना उनकी आदत बन जाता है। उन्हें सच बोलने के लिए तो शायद तकल्लुफ़ करना पड़ता हो, लेकिन झूठ बोलने के लिए उन्हें कोई तकल्लुफ़ नहीं करना पड़ता। वो बिला वजह भी झूठ बोलते रहते हैं। पांचवा, हब्बे जा भी उन असबाब में से एक है जो इंसान को झूठ बोलने पर आमादा करते हैं। जो शख्स हब्बे जा की बीमारी में मुब्तला हो जाता है वो कभी भी अपनी कमज़ोरी या जहालत का इकरार नहीं करता, ख्वाह उसे झूठ ही बोलना पड़े। उसे दूसरों पर अपनी इल्मी और अमली बरतरी साबित करने का खबत हो जाता है। अगर हम किताब व सुन्नत के
ان نصوص پر نظر رکھیں جن میں جھوٹ بولنے والے کی مذمت کی گئی ہے تو ہمارے لیے جھوٹ سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ قرآن کریم کے مطالعہ سے ثابت ہوتا ہے کہ جھوٹ بولنا کافروں، یہودیوں اور منافقوں کا شیوا تھا۔ کتنی بری بات ہے کہ مسلمان ایسی صفت اختیار کرے جو لعنتی لوگوں کی پہچان ہے۔ کافروں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نبیوں کو معاذ اللہ جھوٹا قرار دیا، حالانکہ انہیں جھوٹا قرار دینے میں وہ خود جھوٹے تھے۔ یہود کا دعویٰ تھا کہ ہمیں تاکید کی گئی ہے کہ ہم صرف اس کتاب پر ایمان رکھیں جو ہم پر نازل کی گئی ہے، حالانکہ ان کا یہ دعویٰ خلاف واقعہ تھا۔ منافق زبان سے مومن ہونے کا اقرار کرتے تھے، لیکن اس اقرار میں وہ 100% جھوٹے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد حدیث میں جھوٹ بولنے کی مذمت اور جھوٹ چھوڑنے کی فضیلت بیان فرمائی ہے۔ چند ایک کا مطالعہ آپ بھی فرما لیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے اندر 4 صفات پائی جائیں وہ خالص منافق ہے، اور جس کے اندر ان میں سے کوئی ایک صفت پائی جائے اس کے اندر نفاق کی ایک خصلت پائی گئی جب تک کہ وہ اسے چھوڑ نہ دے۔ منافق کی خصلتیں یہ ہیں: جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ خیانت کرتا ہے، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، اور جب جھگڑا ہو جائے تو گالی گلوچ پر اتر کر آتا ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جنت کے گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کی اس حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا نہ کرے، اور جنت کے وسط میں محل میں اسی کے لیے ہے جو مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے، اور جنت کے اعلیٰ درجے میں محل کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک تفصیلی حدیث کے آخر میں ہے، اگر بائع اور مشتری عیب چھپائیں اور جھوٹ بولیں تو ان کی تجارت میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 آدمیوں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قیامت کے دن نہ تو بات کرے گا اور نہ ہی انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ وہ 3 بد نصیب یہ ہیں: بوڑھا زانی، جھوٹا بادشاہ اور متکبر فقیر۔ بعض ایسے لاپرواہ اور جھوٹے بھی ہوتے ہیں جو عورتوں اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر بھی جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتے۔ ایسوں کے بارے میں حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر جھوٹ بولنا دوسروں پر جھوٹ بولنے کی طرح نہیں ہے۔ جس نے مجھ پر عمدن جھوٹ بولا اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ دوزخ میں بنا لے۔ قابل احترام قارئین و قاریات، ایک طرف ان حدیث کا مطالعہ کیجیے اور دوسرے طرف اپنی انفرادی اور معاشرتی زندگی کا جائزہ لیجیے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم جھوٹ کی فضا میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ سیاست سے تجارت تک، عدلیہ سے انتظامیہ تک، تعلیمی اداروں سے سرکاری دفاتر تک، محلات سے جھونپڑیوں تک، دکانوں سے فیکٹریوں اور کارخانوں تک، کہاں کہاں جھوٹ نہیں بولا جا رہا۔ شاید اس لیے ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی لعنت کی ضد میں ہیں۔ نہ گھروں میں سکون ہے، نہ رزق میں برکت ہے، نہ دلوں میں ایمان کا نور ہے، نہ عالمی سطح پر ہماری عزت ہے۔ جھوٹ بول بول کر ہم نے اپنا اعتماد اور وقار کھو دیا ہے۔ ہر جگہ ہمیں مشکوک نظروں سے دیکھا جاتا ہے۔